فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو بسم الله الرحمن الرحيم واتل ما اوحي اليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداه والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينه الحياه الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا اولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الانهار يحلون فيها من اساور من ذهب يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبثون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق, وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لاحدهما جنتين من اعناب وحففناهما بنخل وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين اتت اكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك ما انا واعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وعزنا من شعور أنفسنا آمين يا رب العالمين إن مجالس الدرس میں آج کل سوره كهف هماري زير پچلی مرتبہ ہم نے اصحاب کہف کے احوال و واقعات جو قرآن حکیم میں بیان ہوئے اس کا تفصیل مطالعہ بھی کیا اٹھارہ آیات پر مشتمل اور خاصی طویل آیات تھیں اور تقریباً ڈھائی پونے دو رکو ہیں حجم کے اعتبار سے کہ جس میں بڑی تفصیل کے ساتھ اصحاب کہف کے واقعات بیان کیے گئے اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں اختلاف موجود ہے بعض کے نزدیک حضرت مسیح علیہ السلام سے کی آمد سے پہلے کے واقعات ہیں لیکن یہ کہ مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے میں نے جو تحقیق ان کی تھی وہ آپ کے سامنے رکھی تھی کہ روم میں ایک بادشاہ جو اس وقت کا حکمران تھا آتش پرست بھی تھا بت پرست بھی تھا دکوقس اس کا نام ہے اور یہ واقعہ ہے سن دو سو پینتالیس عیسوی کا گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً دھائی سو برس بعد کا اسی کو بنیاد بنایا مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تمام تحقیق کا اور بالاخر جس بات کے اوپر ان کی تار ٹوٹی تھی وہ یہ تھی کہ قرآن حکیم میں جو کہا گیا سلا سنین تسعا تقریباً تمام مفسرین نے یہاں مراد لی ہے کہ یہ اللہ تعالی کا قول ہے کہ وہ رہے اپنے غار کے اندر تین سو برس اور اس میں نو برس زائد گویا کہ تین سو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ شمسی برس ہے اور تین سو نو قمری برس ہے لیکن یہ کہ مولانا ادوبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ اصل میں وہ لبی صوفی کافی سمیت سرین اوزداد یہ اصل میں جملہ اللہ تعالیٰ کا نہیں ہے بلکہ یہ کہ ان لوگوں کا ہے جنہوں نے حضرت جنہوں نے اصحاب کہف کے ذمن میں قیاس آرائیاں کی تھی ان کا یہ خیال تھا کہ وہ تین سو برس رہے یا تین سو نو برس رہے بہرحال یہ بات چونکہ پچھلی مرتبہ تفصیل سے بیان ہو چکی لہذا لہٰذا اس کا میں اعادہ نہیں کر رہا جن نذات کے سامنے بھی مصحف اگرچہ یہاں مصحف تو نہیں ہوتا لیکن سامنے ہمارا ملٹی میڈیا کے ذریعے پروجیکشن ہوتی ہے تو ایک لفظ آیا تھا ول یا اگر ممکن ہے تو ذرا تھوڑا سا پیچھے کر کے وہ دکھا بھی دیجیے تو تمام مصاحب کے اندر یہ بہت ہی بورڈ الفاظ میں لکھا ہوتا ہے یہ بات چونکہ بیان ہونے سے رہ گئی تھی لیکن بعد میں ایک صاحب کی طرف سے جب یہ سوال ہوا کہ پورا متن جو ہے وہ تو نارمل جو بھی خط ہے اس میں چل رہا ہے لیکن ول کو بڑا بورڈ کر دیا تو یہاں اس بات کو نوٹ کر لیجئے کہ یہ وہ مرکزی مقام ہے جہاں تعداد حروف کے اعتبار سے قرآن حکیم ٹھیک نصف پر وَلْيَتَلَطَّفْ یہ بالکل نصف میں ہے اور تعداد حروف کے اعتبار سے گویا کہ اس سے پہلے اور اس کے بعد کے حروف جو ہے بالکل برابر ہیں لہذا یہاں حواشی کے اندر لکھا بھی ہوتا ہے وَلْيَتَلَطَّفْ کہ کے نصف القرآن بے اعتبار تعداد حروف دوسری بات ایک اور جو بیان ہونے سے رہ گئی تھی ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی وساطت سے تمام مسلمان بھی اس کے گویا کہ مخاطب ہیں کہ کبھی ایسا نہ ہو کہ یہ کہو کہ کل میں یہ کام لازمن کروں گا ضرور کروں گا مگر انشاءاللہ کی قید کے ساتھ تو یہاں بھی خاص طور پر ایک بڑی باریک بحث کی تھی ایک صاحب نے مجھے اس وقت تفسیر کا نام یاد نہیں کئی کو چونکہ میں دیکھتا ہوں انہوں نے کہا تھا کلمہ انشاءاللہ کا استعمال بعض اوقات غیر شرعی بنیاد پر بھی ہوتا ہے مثال انہوں نے دی کوئی شخص آپ کے پاس آیا آپ سے کوئی رقم طلب کی بطور قرض حسن اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ انشاءاللہ ایک مہینے کے بعد یا دو مہینوں کے بعد میں آپ کو لوٹا دوں گا اب یہ انشاءاللہ کہتے ہوئے اس کی نیت یہ تھی کہ گویا کہ وہ لوٹانا تو اس کے نزدیک ابھی ممکن نہیں ہے لیکن انشاءاللہ کہہ دیا نیت میں یہ تھا کہ نہیں ابھی مجھے نہیں لوٹانا بلکہ اس معاملے کو مؤخر کروں گا چار پانچ چھ مہینے اور کھینچ جاؤں گا تو یہ انشاءاللہ کا یہ استعمال جو ہے گویا کہ پھر غیر مستحسن ہے یہی وجہ ہے کہ جہاں کہیں بھی وہ قانونی دستاویزات وغیرہ لکھی جاتی ہیں تو وہاں یہ لفظ انشاءاللہ کو عام طور پہ مٹا دیا جاتا ہے اس لیے کہ قانون قانون ہے ایک شے اگر آپ نے کمیٹمنٹ کی ہے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے مجھے یہ شے واپس کرنی ہے میں اس کا پابند ہوں تو قانون اپنی جگہ ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ کا لفظ جو ہے اخلاقی اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اللہ کو اگر منظور ہوا تو یہ کام ہوگا لیکن جب معاملہ ہوگا خاص طور پر قانونی اعتبار سے تو وہاں گویا کہ اب یہ کام آپ کو کرنا ہے اگر آپ نہیں کریں گے وہ رقم واپس نہیں کر سکتے تو آپ کی اولاد کے ذمہ واجب الادا ہے تو انشاءاللہ کا استعمال جو ہے وہ غیر مستحسن اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص انشاءاللہ کہہ کہ کے جس طرح عام طور پر ہوتا ہے بہت ہی مسکراہٹ کے ساتھ بعض لوگ کہتے ہیں ہاں جی انشاءاللہ میں ایک کام کر دوں گا اب معلوم ہوا کہ اس کی مسکراہٹ اس بات کی غمازی کر رہی ہے کہ اسے یہ کام نہیں کرنا جس طرح عام طور پر مثال دی جاتی ہے قرض حسن تو اصل میں وہ قرض ہوتا ہے کہ جو آپ اپنے کسی مسلمان بھائی کو دیتے ہیں اور پھر یہ کہ اس میں کوئی شے بطور اضافہ اس سے واپس توقع نہیں کرتے ظاہر ہے کہ وہ اگر ہوگا تو سود ہو جائے گا لیکن یہ کہ عام طور پر کہا یہ گیا کہ قرض حسن اصل میں وہ ہے کہ آپ کسی کو قرض دیں جب آپ سے مانگے تو وہ ہنس کے دکھا دیں یہ قرض حسنہ نہیں بلکہ قرض حسنہ ہے کہ حسن کے ہنس کے دکھا دے کہ ہاں جی ابھی تو نہیں میرے حالات ٹھیک نہیں ہیں پھر میں بعد میں دے دوں گا تو یہی معاملہ کلمہ انشاءاللہ کا اس کا استعمال جو ہے انفرادی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ہمارے جسے آپ سماجی الفاظ کہتے ہیں اسلام کے رنگ میں رنگے ہوئے ماشاء اللہ کے الفاظ ہیں سبحان اللہ کے الفاظ ہیں اسی طرح ابھی جو باغ والوں کا قصہ آئے گا وہاں بھی آئے گا کہ ماشاء اللہ اللہ قوتِ اللہ یہ الفاظ اللہ قوتِ اللہ قوت ان شاء اللہ کے الفاظ, اللہ اللہ الفاظ الحمدللہ کے الفاظ اب یہ وہ ہے کہ جو ہماری اسلامی طرز معاشرت کا لازمی جز ہیں لیکن اس میں خاص طور پر یہ بات چونکہ بیان ہونے سے رہ گئی تھی کہ اس میں کلمہ ان شاء اللہ کا جو ہے انسان اگر کہیں دل میں یہ موجود ہو کہ تو میں رہا ہوں ان اللہ لیکن یہ کہ میری نیت نہیں ہے اس کام کو کرنے کی تو یہ ہوا کہ پھر معاملہ جو ہے پھر وہ کسی نیکی کے کمانے کی بجائے ایک برائی کا معاملہ آ جائے اب ابائی اصحاب کہف کا جو چھبیس آیات میں جو قصہ مکمل ہوا تھا اس کے بعد بہت ہی جامع آیات ہیں جو شروع ہو رہی ہیں وطل و معاوشی علیہ کم کتاب ربکل بدل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واحد میں خطاب ہے حضور سے اور جیسا کہ میں نے عرض کیا اکثر و بیشتر مقامات وہ ہیں کہ جہاں حضور سے خطاب اور ساتھ ہی جو آپ پر ایمان لا چکے تھے انہیں بھی کہا گیا وطل کم ان کتاب ربک تلاوت کیجئے پڑھا کیجئے وہ جو آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے وہی کی گئی یعنی قرآن حکیم اس لیے کہ واقع انسان کے لیے سب سے بڑا سہارا اللہ کا ذکر ہے قرآن حکیم ہے یہ وطل ما کمن الکتاب و عقیم سولا یہ الفاظ جو ہے اکیسواں پارہ شروع ہو رہا ہے بالکل یہی الفاظ ہیں تلاوت کیجئے پڑھا کیجئے کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وہی کی ہے اس کتاب میں سے وہ عقیم اور نماز کو قائم کیجئے اس لیے کہ ذکر کی اعلیٰ ترین شکل نماز ہے افضل ترین ذکر قرآن حکیم انا نہ لحافظون ذکر قرآن ہے لیکن یہ کہ اعلیٰ ترین شکل کیا ہے کہ انسان دس پستہ کھڑا ہو اپنے رب کے حضور اور پھر یہ کہ قرآن حکیم کی اس میں تلاوت ہو رہی ہو گویا کہ اللہ کا کلام جو ہے وہ پڑھ کر سنایا جا رہا ہو اللہ کو تو اس کے اندر جو ایک کیفیت ہوتی ہے کہ میں دربار خداوندی میں کھڑا ہوں اللہ کے کلام کی تلاوت کر رہا ہوں یہ اعلیٰ ترین شکل ہے لہذا سورہ ان کبود وہ جو اکیسویں پارے کا جو آغاز ہوا وطلو ان تنہا اس لیے کہ نماز جو ہے وہ یقیناً روکتی ہے ہر فحش بے حیائی کے کام سے اور منکرات سے گناہ سے اس کا مفہوم مخالف کیا ہوگا کہ اگر آپ فحش چیزوں سے بے حیائی کی چیزوں سے اور منکرات سے نہیں بچ رہے تو خواہ نماز پڑھیں وہ اصل نماز نہیں ہے نماز اگر حقیقی ہوگی تو ممکن نہیں ہے کہ انسان جو ہے غلط کاموں کے اندر منکرات کے اندر فوش اور بے حیائی کے کاموں کے اندر ملوث ہو تو سورہ انکبوت میں یہ فرمایا گیا یہاں فرمایا گیا ما اوحی ماؤ من کتاب ربک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کیجئے پڑھا کیجئے جو آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے وحی کیا گیا ہے اس کتاب میں سے لا مبدل بد اللہ تعالیٰ کی باتوں کو کوئی طاقت تبدیل نہیں کر سکتی یہاں کلمات ربی سے براد کیا ہے اکثر و بیشتر مفسرین نے تو یہاں فرمودات کہا اللہ تعالیٰ کے احکامات اللہ تعالیٰ کی جو عوامر و نواحی جو شریعت کے احکامات ہیں اس کے اندر کوئی شخص اپنے انفرادی اختیار سے کوئی رد و بدل نہیں کر سکتا جسے تحلیل و تحریم کہتے ہیں کسی شے کو حلال قرار دے دینا یا کسی شے کو حرام قرار دے دینا یہ اختیار خالصتاً اللہ کا ہے خدائی اختیار اللہ کے پاس ہے لا مبدل الکلماتی اللہ تعالیٰ کے احکامات تحلیل تحلیل و حرمت کے اندر کوئی اور اس کے اندر کہیں کوئی دخل اندازی نہیں کر سکتا اور فرمودات بھی اس سے مراد ہے پھر اللہ کی باتوں میں اسی طرح جیسا کہ آپ آزاد کے علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو خلق کیا ہے جو شے لا تبدیل لخلق اللہ اللہ کی تخلیق میں آپ تبدیلی تبدیلی نہیں کر سکتے اور اسی حوالے سے ہمارے مفسرین نے یہ بھی مراد لیا ہے کہ کسی شخص کو اللہ تعالیٰ نے مرد پیدا کیا لیکن یہ کہ وہ اپنے انداز اور اس کے جو بھی اس کا آپ سمجھیے کہ اس کا خواتین کا جو نسائی پہلو ہوتا ہے اس کو نمایاں کرنے کی فکر میں ہے بڑا اسی طرح جو ہے اپنے بناؤ سنگھار کرتا ہے جس طرح خواتین کرتی ہیں پھر بالوں کا معاملہ ہے خواتین کی طرح لمبے چھوڑ دیے ہیں اب یہ وہ چیزیں جس نے گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے خلقت کے اعتبار سے مرد تخلیق کیا تھا لیکن اس میں وہ تبدیلی کر رہا ہے اس کے بلیے جو ہے بڑی سخت وعید ہے حدیث کے اندر کہ شخص بھی اپنی جو ہے ظاہری ساخت اس کے اندر تبدیلی کرتا ہے اور اس کو گویا کہ دوسروں کے مناسبت کرتا ہے کوئی مرد جو ہے وہ عورت کی شکل اختیار کرتی ہے کوئی خواتین یا لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آپ پہچان ہی نہیں سکتے آپ جب تک وہ بات نہ گفتگو نہ کریں کہ یہ مرد ہے یا عورت ہے تو لل اللہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی کا بھی کسی کو کوئی اختیار نہیں اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی فرمودات اللہ تعالیٰ کی حرام و حلال اللہ تعالیٰ کی جو شریعت ہے اس کے اندر تبدیلی کا لا مبدل لکلمات اللہ کی باتوں کو اللہ کے فرمودات کو کوئی تبدیل کرنے والا بدلنے والا نہیں ہے ولن تجد من ہی ملتحدا اور تم اللہ کے سوا اور کہیں اپنے لیے جائے پناہ نہیں پاؤ گے ظاہر ہے کہ یہ معاملہ تو ہر شخص کا ہے کوئی شخص فرض کیجیے کہ منافق ہے کوئی مشرق ہے کوئی اور کسی اور اعتبار سے کسی اور دین کا پیروکار ہے لیکن یہ کہ اللہ کی پکڑ سے بڑھ کر بچ کر تو کہیں نہیں جا سکتا ولنجید اندونی متحدہ اس میں ایک اعتبار سے یہ بات بھی آ گئی کہ جو اللہ تعالیٰ کی خلقت کے اندر کوئی تبدیلی کرتا ہے یا اللہ کے فرامین میں اس کے جو فرمودات ہیں اس کے جو احکامات ہیں اس میں اپنے آزاد اختیار سے کوئی تبدیلی کرتا ہے تو اسے اللہ کے سوا اور کوئی جائے پناہ نہیں ملے گی یہ الگ بات ہے کہ کہیں اس سے کوئی غلطی ہو گئی لیکن پھر پوری سنجیدگی کے ساتھ اور پوری احساس ندامت اور شرمندگی کے ساتھ وہ توبہ کر لے اللہ کے حضور تو بات بالکل دوسری ہے ولن ولندم ہی ملتحدہ اللہ کے سوا اور کہیں کوئی جائے پناہ نہیں وسب النفس کا مال لذیذ یدعون اور اباہ بلغدات ولاشی اور روکے رکھیے اپنے آپ کو اپنے نفس کو مال لذین یدعن اور اباہم ان لوگوں کی معیت میں ان لوگوں کے ساتھ کو جو پکارتے ہیں اپنے رب کو بلغدات ولاشی صبح و شام کے اوقات میں یا یہ صبر کی اصطلاح پر غور کیجیے صبر اصل میں کہتے ہیں رو کے رکھنا کسی شخص کے اوپر کوئی افتاد پڑ گئی ہے کسی حادثے کے اندر کہیں اس میں اس میں اس کا شکار ہو گیا تو اب وہ صبر کر رہا ہے گویا کہ وہ چیخ پکار نہیں کر رہا اپنے آپ کو برداشت کر رہا ہے روک رہا ہے کہ اللہ کے حکم اللہ تعالیٰ مجھے آزبا رہا ہے یہی وجہ کہ صبر کے ہمارے ہاں بہت سی تقسیمیں کی گئی ہیں آیت البر جو ہمارے منتخب نصاب کا بڑا اہم درس ہے خصوصاً صبر کرنے والے فقر و فاقہ کے عالم میں تنگی اور مصیبت کے وقت اس میں بیماری بھی آ گئی اور خاص طور پر جنگ کی حالت میں جب کہ حق و باطل کا مار کا درپیش اور کوشش جو ہے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں نکل آئے اس میں بھی صبر کرنا ہے زخمی ہو گئے ہیں آپ کا کوئی عزو آپ کے جسم سے جدا ہو گیا شدید تکلیف ہے شدید کرب ہے لیکن ان تمام چیزوں کو برداشت کرنا اور جھیلنا یہ یقیناً اسے تو ہم بھی صبر سمجھتے ہیں جس طرح کہ ایک روایت ملتی ہے کہ ایک شخص ایک صاحب ایک صحابی تھے جو بھی بہرحال ایک شخص تھے لیکن ایک اگلے جو الفاظ ہے اس سے معلوم ہوتے تھے مسلمان مسلمانوں کے ساتھ وہ ایک جہاد میں شریک ہوئے اور اس میں ان کی شہادت ہو گئی اگلی صبح جب نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کا ذکر ہوا ان مسلمان صحابی کا کہ جن کی شہادت ہوئی تھی اور ان کے بارے میں کہا بعض لوگوں نے کہ بہت ہی ہمت اور بہت ہی جوامردی مردی کے ساتھ اس نے مقابلہ کیا تھا حضور نے فرمایا کہ تم تو اس کے یہ اوسا بیان کر رہے ہو میں نے اسے جہنم کی آگ میں جلتے ہوئے دیکھا اب اس سے معلوم ہوا کہ صحابی جسے آپ ٹرو سینس میں کہتے ہیں وہ نہیں تھا مسلمان تھا مدینہ کے رہنے والا تھا اب جب تحقیق کی گئی تو یہ بات سامنے آئی کہ وہ زخمی ہوا تھا اور اس زخم کی زخموں کی تکلیف کو برداشت نہ کرتے ہوئے اپنا خنجر اپنے سینے میں خود گھونپ لیا گویا کہ خودکشی کر لی اب خودکشی جو ہے اس اعتبار سے حرام موت ہے اب اس کے بارے میں کوئی شخص نہیں جانتا تھا کہ اس کا یہ معاملہ ہوا اللہ تعالیٰ نے ممکن ہے کہ وہی کے ذریعے کسی اور ذریعے سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا تو حضور نے فرمایا تم اس کے بارے میں ایک قصیدے کہہ رہے اور میں نے اسے جہنم کے آگ میں دیکھا اس لیے کہ وہ صبر سے کام نہیں لے سکا تو صبر خاص طور پر ہی جنگ کے وقت صبر اسی طرح صبر عدل معاشیا بھی ہے انسان کا نفس جو ہے اسے کسی گناہ کی طرف کھینچ رہا ہے ترغیب دے رہا ہے لیکن وہ اپنے آپ کو تھامے رکھتا ہے روکے رکھتا ہے یہ بھی صبر ہے روکے رہنا اس سے آپ جو, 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 جو ہے گویا کہ صبر اللہ کے حکم کے لیے اپنی تمام جو جکڑ بندیاں آپ کے نفس آپ کو روک رہا ہے اسے پسے پش ڈالتے ہوئے اس حکم پر لبا کہتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جانا یہ صبر کے مختلف ہیں صبر عل البلا بھی ہے تکلیف مصیبت حادثہ پریشانی بیماری ان تمام چیزوں پر صبر سے کام لینا لیکن یہاں کیا ہے وسب النفس يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي یہ خالصتاً لغوی اعتبار سے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے آپ کو رو کے رکھیے ان لوگوں کے ساتھ گویا کہ آپ کی تمام رحمت آپ کی شفقت آپ کی توجہ کا انتقاض ان لوگوں پر ہونا چاہیے جو اپنے رب کو صبح و شاہ پکارتے ہیں اب اس بات کو بھی ذہن میں رکھیے کہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم پر اولین دور میں جو ایمان لانے والے تھے وہ نوجوان صحابی بھی تھے ان میں سے اور پھر یہ کہ وہ لوگ تھے جو ہمارے معاشرے کے جسے عام طور پر گڑا پڑا طبقہ کہتے ہیں کوئی موچی بھی ہے حضرت بلال غلاموں کے طبقے سے تھے اور بھی بہت سے لوگ تھے ایسے لہٰذا ان لوگوں کا جو مشرقین کے جو اوسا تھے جو سردار تھے ان کا طرز عمل کیا ہوتا تھا بلکہ مسلم شریف میں ایک روایت ہے میں جو خاص طور پر نوٹ کر کے لایا ہوں جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں یہ مکی دور کا واقعہ ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ میں اور میرے ساتھ اور چار افراد پانچ افراد تھے ان کے نام بھی انہوں نے گنوا دیے جو خود موجود تھے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ حضرت بلال تھے حضرت عمار تھے حضرت صہیب تھے سعد ابن ابی وقاص تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پانچ اصحاب ہم حضور کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک وفد جو ہے وہ آیا جو روسائے قریش کا تھا وہی مکہ کے رہنے والے بہت ہی جسے آپ کے یہ صاحب حیثیت لوگ اور آ کر وہ حضور سے کوئی بات کرنا چاہتے تھے تو نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان لوگوں کے ساتھ جن کا تعلق غوربائے صحابہ میں سے تھا حضرت بلال کون ہے حضرت عمار کون ہے اس دنیا میں ان کا کون تھا اور کتنا کچھ روپیہ پیسہ ان کے پاس تھے جسے آپ کہیے کہ مفلس افراد جن کے پاس دنیاوی ساز و سامان نہیں تھا اب یہ لوگ آئے اور یہ حزیل کے کا قبیلہ تھا وہیں کئی قریب میں آباد تھا اس کے سرکردہ لوگ تھے بڑے روسا میں سے تھے انہوں نے آ کر جب دیکھا کہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ظاہر ہے کہ جسموں کے اوپر جو کپڑے ہوں گے وہ بھی کوئی پھٹے ہوئے ہوں گے بھی پیون لگے ہوئے ہوں گے جسے ہم کہ گورا بھا کے تبرے سے رکھنے والے تو کھڑے ہو اور بہت ہی ماتھوں کے اوپر جو ہے ان کی تیوری چڑھنے لگی اور کہا محمد جب تک ان رزیل لوگوں کو اپنے سامنے سے نہیں ہٹاؤ گے ہم تم سے بات نہیں کریں گے محاذ اللہ اب ان لوگوں کا مقام اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں کتنا بلند ہے وہ تو حضور کی وہ حدیث پہلے بھی آپ نے سنی والد محترم بھی رحمہ اللہ کہ کتنے ہی اللہ والے ایسے ہیں کہ جو کہیں جسے جس آپ کہیے جو بھی یہ معیشت کی دوڑ ہے اس میں پیچھے رہ گئے اور پھر یہ کہ ان لوگوں میں سے نہیں ہے جن کے پاس بہت روپیہ پیسہ ہوتا ہے حضور فرماتے ہیں اگر کہیں وہ اپنے رشتے کا سوال ڈال بیٹھے تو کوئی انہیں اپنا اپنی لڑکی دینے کو تیار نہ ہو کہیں باعزت لوگوں کی محفل میں بیٹھنے لگے تو انہیں وہاں سے دھتکار دیا یہ کہاں سے آ ہماری محفل والے لیکن اللہ کی نگاہ میں ان کی کیا بلند مقام ہوتا ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ اگر کسی بات پر وہ قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے قسم کی لاج رکھتا ہے اب یہ فقرائے صحابہ میں سے حضرت ابو الدردار رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ اور اسی طرح یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود جس حدیث کے راوی ہیں کہ وہ حضیل قبیلے کے جو سردار تھے وہ آ کر کھڑے ہوگا انہوں نے کہا جب تک ان لوگوں کو اپنے پاس سے دور نہیں کرو گے ہم تمہاری بات سننے کو تیار نہیں اور عین ممکن ہے کہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک میں بھی ہلکا سا خیال آیا ہو کہ یہ آئے ہیں روسا کیا آجب کہ میں ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کروں جس طرح ہوتا ہے کہ کوئی لمحہ ہوتا ہے انسان کے اندر کوئی تبدیلی واقع ہو جاتی ہے عام طور پر وہ الفاظ آپ خواہ کسی شخص کے سامنے کتنی دفعہ کہیں اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہوتا لیکن کوئی خاص لمحہ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں آپ نے بات کی اس کے دل کو گویا کہ اپیل کی اس نے فوراً لبیک کہہ کے کی قبول کر لی تو حضور کے قلب مبارک میں ممکن یہ خیال آیا ہو لیکن یہ کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اسی موقع پر پھر یہ آیات نازل ہوئی تھی جو بعد میں حضور نے بتایا وس بفس رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي یہ لوگ کے جو بظاہر قلاش ہیں مفلس ہیں زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جانے والے ہیں ان کی طرف آپ اپنی توجہ کا ارتکاز رکھیے آپ اپنی محبت اور شفقت اور رحمت جو ہے جیسا کہ سورہ بنی سائل میں بھی فرمایا گیا وقف جناح کا جس طرح کوئی پرندہ اپنے پروں کے اندر اپنے چھوٹے بچوں کو اور اس کو جو ہے جسے آپ چوزے کہتے ہیں انہیں سمیٹ لیتا ہے یہی معاملہ حضور سے کہا گا کہ اپنے آغوش میں رکھیے ان لوگوں کو جو اللہ کو یاد کرنے والے ہیں یا رون بالغداۃ والعشی جو پکارتے ہیں اپنے رب کو دن اور رات یریدون وجہ اور صرف اپنے رب کی رضا کے طالب ہیں اب یہ وہ فقرائے صحابہ ہیں جن کی مداح اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں ان کا مقام دیکھیے کتنا بلند ہے کہ بظاہر دنیاوی دوڑ میں بہت پیچھے رہ گئے ممکن ہے کہ دو وقت کی روٹی میں اس سکنا وضہ ہے بُریرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کئی کئی کا وقت کا فاقہ فاقہ ہمارے اوپر ایسا آیا کرتا تھا ہمارے اوپر جو ہے وہ بے ہوشی تاری ہو جاتی تھی اور بہت سے لوگ اپنی تدابیر اختیار کرتے تھے کوئی جوتا سنگارا شاید کوئی مرغی کا دورہ پڑ گیا ان کو حالانکہ انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ کئی وقت کے فاقے کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ جو ہے بے ہوشی کی کیفیت تاری ہو گئی تو یہ فقراء صحابہ ہیں جن کے یہاں تعریف کی گئی عصب الفسکما الزین ادرون رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے آپ کو روکے کے رکھیے آپ کی توجہ آپ کی رحمت اور شفقت اس کا ارتکاز ہونا چاہیے انہیں لوگوں کے لیے جو اپنے رب کو پکارنے والے ہیں صبح و شام یریدون وجہ اور اپنے رب کی رضا کے طالب ہیں اس کے چہرے کے طالب ہیں روح انور کے متلاشی ہیں ولا تعداد آئینہ کان پھر مزید تاک کر دی گئی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آنکھیں ان سے سرف نظر نہ کریں یہ نہ ہو کہ یہ روس چلے آ رہے ہیں اور آپ ان کی طرف متوجہ ہو کر ان کی طرف سے اپنی توجہ جو ہے وہ ہٹا لے یہ حکم ہے سورہ آبس جو ہے اس کے شروع میں جو واقعہ بیان ہوا اس میں کیا تھا حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رسی اللہ تعالیٰ نابینا نا نا صاحبی اب انہیں نظر بھی نہیں آ رہا تھا کہ حضور کے سامنے کون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقنی روسا قریش میں سے کچھ سردار تھے کہ جو حضور کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے آپ گفتگو فرما رہے تھے اور ظاہر ہے یہاں کوئی دنیاوی طلب نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر نہیں تھی بلکہ دین ہی کے لیے اس لیے کہ ان سرداران اور روسا میں سے اگر ایک شخص بھی اسلام قبول کر لے تو سینکڑوں کی تعداد میں وہ لوگ کہ جو ان کے پیروکار ہیں وہ بھی آگے بڑھیں گے اسلام لے آئیں گے تو کہیں محاذ اللہ سما مہاض اللہ نیت میں ایسی شہری تھی کہ جو دنیا داری مطلوب ہو لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہاں پکڑ آ گئی و وطو اللہ انجاؤ آپ کی جو ہے چہرہ بگڑ گیا اور آپ کے ماتھے کو برتویری آپ کے ماتھے کی تیوری چڑھ گئی کہ آپ کے پاس ایک ایسا شخص عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں کہا بھی کرتے تھے اس نے کہ سورہ آبس جب نازل ہوئی ہے اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ظاہر ہے کہ اس واقعے کے پس منظر میں ابتدائی آیات نازل فرمائی تو پھر ہوا بھی کرتا تھا کہ جب حضور کے پاس یہ تشریف لاگتے تھے تو حضور فرماتے تھے مرحبا بکا آؤ مرحبا ہے خوش آمدید ہے اس لیے کہ تمہارے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اعتاب فرمایا تھا ایک درجے میں جو ہے تمبی فرمائی تھی اس لیے کہ آ کا ذکر ہے وہ نابینا صحابی کے جو آئے تھے اور حضور جیسا کہ میں نے عرض کیا ایسا نہیں تھا معاذ اللہ صُمہ معاذ اللہ کے حضور کے دنیا اور یہاں کی جو رنگ و زینت ہے اور یہاں کا جو روپیہ پیسہ ہے اس سے معروب ہو گئے بلکہ صرف دین کے لیے تو اللہ تعدینہ کان ہو آپ اپنی نگاہوں کو ان سے مت پھیریے آپ کی رحمت اور شفقت کا فوکس رہنا چاہیے وہ لوگ جو اپنے رب کو صبح و شام پکارتے ہیں اگرچہ دنیاوی دوڑ میں کہیں وہ پیچھے رہ جانے والے تری دزینت الحیات دنیا اگر آپ نگاہیں ان کی طرف سے پھیریں گے تو اس کے معنی کیا ہوں گے کہ شاید آپ دنیا کی زینت کے طالب ہیں یہ بڑے امیر اور جو بہت خوشحال لوگ آ گئے بڑے روسا میں سے آ گئے آپ ان کی طرف متوجہ ہو گئے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کیا آپ دنیا کی زینت کے طالب ہیں ولاً اکفل نا کل بہان ذکری <ذِكْرِنَا> نہ اب وہ لوگ جو بظاہر اس دنیاوی دوڑ میں بہت آگے رہنے والوں میں تھے اور بہت روپیہ پیسہ ان کے پاس تھا ان کے بارے میں فرما دیا کہ آپ ان کی باتوں میں ہرگز نہ آئے یہ بڑی چالیں چلتے ہیں آتے ہیں اور آپ کے سامنے بڑی پیشکش کرتے ہیں کہ فلاں قبیلے کی بڑی حسین خاتون ہے ہم اس سے آپ کی شادی کرا دیں گے آپ کے قدموں کے اندر جو ہے وہ ہیرے جواہ جو ہیں اور سونے اور چاندی کے ڈھیر لگا دیں گے آپ کو اپنا بادشاہ تک تسلیم کرنے کو تیار ہیں یہ چکنی چوپڑی باتیں جو کر رہے ہیں اصل میں ان کی نیت کیا ہے یہ اپنے آبائی دین کو چھوڑنے کو تیار نہیں اس کے اندر کہیں جو ہے جسے آپ کہیں، قرآن میں کہا گیا اے نبی یہ تو چاہتے ہیں کہ آپ ذرا نرم پڑھیں اپنے موقف میں کوئی نبی اختیار کریں تو یہ بھی نرم پڑ جائیں گے اس معاملے میں اس طرح جسے آپ کہیے کہ بالکل ایک پہاڑ کی طرح کی ایک عظیمت وہ درکار ہے اور میں اولاد تو ذکری نہ ان لوگوں جن کے دلوں کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے جو اللہ کی توحید سے کئی کوسوں دور ہیں آپ ان کی چکنی چپڑی باتوں میں نا ان کا کہنا مانیے وہ تباہ ہوا وہ کا نام فروتا اور یہ لوگ تو وہ ہیں کہ جو اپنی ہوا نفس ہی کے طالب ہیں اسی کا اتباع کر رہے ہیں سورہ نازیات کے آخری رقو میں جو آئی ہے آیت وہ اماں من خاف مقام اور ربی وفس ہوا وہ تباہ ہوا اپنے نفس کی نفسانی خواہشات کا اتباع کرنے والے لوگ وہ گویا کہ اس درجے شارٹ سائٹنس کے مریض ہیں کہ ان کے سامنے سوائے اپنی دنیاوی ضروریات کے اور کچھ ہے ہی نہیں اللہ زین ضلع سایو ہم دنیا جیسا کہ آ جائے گا اسی صورت کے آخر میں وہ لوگ کہ جن کی تمام بھاگ دور تمام سایو جو تمام محنت و مشقت دن رات خون پسینہ ایک ہو رہا صرف دنیا میں آگے سے آگے بڑھنے کے لیے وہ یہ اپنے ہوائے نفس کی پیروی میں لگے ہوئے ہیں وہ کانا امرح ان کا معاملہ جو ہے وہ تو کہیں دور کا جو ہے بہت دور کا معاملہ ہے افراط و تفرید فروت افراط و تفرید ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے گویا کہ اعتدال کا راستہ وہ ہے کہ جسے حضور نے فرمایا خشما ما, ما صفا دا ما قصب جو شہبی بالکل واقعتاً صحیح ہو اس کو پکڑ لو اور اس کے صحیح ہونے کی نشانی کیا ہے کہ آپ کی فطرت کے قریب وہ قابل قبول ہو معروف تو اسی کو کہتے ہیں نا جس سے آپ کی فطرت خوب اچھی طرح آشنا ہو یہ صحیح بات ہے اندر سے آپ کا ضمیر اور آپ کا دل کہے گا کہ بات یہ حق ہے اور جس شے کے بارے میں آپ کے دل کے اندر کوئی دغدغا کوئی شک کوئی ریب ارتیاب پیدا ہو گیا حضور نے فرمایا وہی شے کہ جسے گناہ کہتے السم ما ہاں کا فیسرے کا وہ کرے علیہ ہر وہ عمل گناہ ہے کہ جو تمہارے دل کے اندر کھٹک بے چینی پیدا کر دے اضطراب پیدا کر دے کہ میں نے کیوں کر دیا اگرچہ شیطان ساتھ ہی جسٹیفائی بھی کرے گا کہ تم نے اس لیے کیا ہے اصل میں اس میں کوئی شے غلط نہیں تھی شیطان اس طرح جسٹیفائی کرتا ہے السب و ماہ کا فیصد نہیں تمہارے سینے میں کھٹک اور اضطراب اور بے چینی پیدا کر دے وہ کرے تا اور تم اس بات کو سخت ناپسند کرو کہ دوسرے لوگ تمہارے اس عمل کے اوپر مطلع ہو جائے یہ دو کوالٹیز جس عمل کے ساتھ آ گئی وہ تو پھر نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گناہ کی ڈیفینیشن فرمائی ہے کہ گناہ کہتے کسے ہیں ورنہ فہرست اگر آپ گننا چاہیں تو آپ کتابیں کتابیں اس کے اوپر تعمیر کر دیجئے لیکن ہر وہ عمل جو تمہارے اندر اضطراب اور بے چینی اور کھٹک پیدا کر دے اور تم نہ چاہو کہ تمہارا وہ عمل دوسرے لوگوں کی نگاہ میں آئے وہ عمل گویا کہ اسم کہلاتا ہے گناہ کہتا ہے وَقَانَ عَمْرُهُ امرح ان کا معاملہ جو ہے افراد و تفرید تک پہنچا ہوا ہے وَقُلِ حق کو میں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے یہ حق ہے کہ جو تمہارے رب کی طرف سے آ چکا ہے کون سی شے حق ہے یہ دین حق ہے یہ قرآن حق ہے وہ جو مناجات شب کے اندر بہت ہی خوبصورت دعا ہے جس میں نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو معصور الفاظ ہیں کیا ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً پروردگار تو بھی حق ہے جنت بھی حق ہے والجنت حق و حق والنبیون حق ومحمد حق والقرآن الحق حق محمد بھی حق ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بھی حق ہے جو بدی ہی جسے آپ کہ یہ سچائیاں ہیں تو یہ قرآن ہے رَبِّكُمْ اے نبی کہہ دیجیے یہ حق ہے جو تمہاری رب کی طرف سے اب نازل ہو چکا ہے تمہارے سامنے موجود ہے اور حق وہ شے ہے کہ جس نے آگر گویا کہ اب بالکل ایک فصل قائم کر دیا اب معلوم ہو گیا کہ کیا شے باطل ہے اور کیا حق ہے فمن شاہ فلی ومن شاہ فلیق تو جو کوئی چاہے وہ ایمان لے آئے اس قرآن پر ایمان لے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی اللہ کا آخری رسول تسلیم کر لے فمن شاف علیمن جو چاہے ایمان لے آئے ومن شاف ال اکفر اور یہ ارادے کی آزادی اللہ تعالیٰ نے دی اور جو چاہے کفر کار رستہ اختیار کر لے معلوم ہوا کہ یہ معاملہ جو ہے جسے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق میسر ہوگی تو ہم کسی نیکی کا عمل کر پائیں گے اور اس حوالے سے انسان کو اگر کوئی توفیق اللہ کی طرف سے کسی نیک عمل کی ہو جائے تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے یہ توفیق جو ہے ارضا ہوئی ہے اور پھر یہ کہ اس معاملے میں وہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو شخص بھی اپنے آزاد مرضی کے تحت اس رستے کو اختیار کرتا ہے جو اللہ کی فرما برداری والا رستہ ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں اس رستے کے لیے اس کے لیے سہولتیں پیدا فرما دیتے ہیں اور جو شخص دوسرے رستے کو اختیار کرتا ہے و امامم بخلا وستغنا وزب بالحسنا فسنسر السرا <لِلْحُسْرَى> تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ تنگی والا راستہ جو بالآخر سب سے بڑی تنگی جو جہنم کی تنگی ہے اس تک اس کو پہنچانے والا ہے اس راستے کو اس کے لیے آسان کر دیتا اللہ کی سنت ہے ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ زبردستی کسی کو پکڑ کر ہدایت کے راستے پر لے اور کسی کو زبردستی پکڑ کر گمراہی کے راستے پر کر دے من شاف علی امن و من جو چاہے ایمان کا رستہ اختیار کر لے یہ دونوں راستے تو کھلے ہیں واحد نہ ہوں نجدئی دونوں وادیاں دونوں گھاٹیاں تمہارے سامنے ہیں اما شاکر و اما کفورا چاہے تو اللہ کی شکر گزاری والا راستہ جو بالآخر تمہیں جنت تک پہنچا دے گا اس کو اختیار کر لو اور چاہے تو اس رستے کو اختیار کرو کہ جو اللہ کی کفران نعمت والا راستہ جو بالآخر جہنم تک پہنچائے گا انتدنا نارن احاط اب سورا دقینا ہم نے تو تیار کیا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو ظلم سے کام لینے والے ہیں سب سے بڑا ظلم ان نشر کا لز اللہ کے ساتھ کسی اور کو اس کا شریک قرار دے دینا سب سے بڑا ظلم ہے ظلم کے جو عام طور پر ترجمہ کیا جاتا ہے یا عام جم لغت میں کہا جاتا ہے ظلم کسی کہتے ہیں شریف غیر محلی کسی شے کو اس کے اصل مقام سے ہٹا کر کہیں اور رکھ دینا اللہ کا مقام عرفہ کیا ہے توحید صرف وہ ہے اس کے ساتھ اور بہت سی دیوی اور دیوتاؤں کے تصورات کو اس کے ساتھ منسلک کر لینا یہ ظلم ہے اسی طرح انسانوں میں سے کسی کے بارے میں انسان یہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ذات میں حلول کر لیا انکارنیشن کا تصور بدترین قسم کا شرک گویا کہ انسانوں میں سے آپ نے کسی کو اٹھایا اور الوحیت کے مقام تک پہنچا دیا یہ بھی ظلم اور اللہ تعالیٰ کو گرایا اور لیا نیچے مخلوقات کی صفات میں یہ بھی ظلم تو شرک اس اعتبار سے سب سے بڑا ظلم ہے انا آتدنا ظالمین نارن ان ظالموں کے لیے ان بے انصافوں کے لیے ان شرک کرنے والوں کے لیے اللہ تعالی نے آگ تیار کر رکھی ہے احاطہ یہ جہنم کی آگ ہے کہ جس کی دیواریں اور جس کی قناتیں ان کا گھیراؤ کر لیں گی اس کا عموماً ترجمہ کیا جاتا ہے کہ جہنم کی جو باؤنڈری ہے وہ اصل میں کوئی پختہ تعمیر اس ناؤ کی نہیں ہے بلکہ آگ کی اصل میں وہ حصار ہے کہ جس کے اندر جہنم جو ہے محدود ہے جہنم اس کی باؤنڈری احاطہ بھیم سورا اور یہی معاملہ قناتوں کا ہوتا ہے کہ کہیں کوئی فنکشن ہو رہا تو قنات لگا کر آپ نے گویا کہ اس علاقے کو محسور کر دیا تو قنات یہاں بھی ترجمہ قنات کیا گیا احاط اب ہم سراد کہ جہنم کی آگ جو ہے وہ ان کے لیے قناتوں کی شکل اختیار کر لے گی قناتوں کی طرح ان کے گرد گھیرا ڈال لے گی وہ این یس تغیسو یوغاسو ان کل مہلی یشول اور جب وہ استغاثہ کریں گے جسے آپ کہیے وائے ہائے کرنے لگیں گے اور پیاس کی شدت سے وہ جو ہے پانی طلب کریں گے یغاسو بیما ان کل محل اشول تو ان کی توازو کی جائے گی انہیں فراہم کیا جائے گا بیما ان کل وہ پانی کے جو تیل کی تلچھٹ کی طرح ہے یہاں مفسرین نے اس کے بہت سے مفاہم لیے ہیں اس میں ایک تیل کی تلچھٹ بھی ہے جب آپ تیل کو خوب اچھی طرح بوائل کرتے ہیں اس کا ٹمپریچر کتنا ہوتا ہے پانی تو ہنڈریڈ ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر بوائل ہو جائے گا اس کے بعد آپ تھرمامیٹر اس کے اندر لگا دیں وہ جو ہے وہ اب اس کو جو ہے تبدیل ہو جائے گا بھاب کی شکل میں لیکن یہ کہ تھرما میٹر وہی کا وہی رہے گا لیکن تیل کا درجہ رہا تو اسے کئی گنا زیادہ ہے ممکن ہے کہ دو سو تین سو تک جو ہے وہ آپ کے تھرما میٹر اسے شو کرے تو تیل کی تلچھٹ جب تیل جو ہے خوب اچھی طرح ابلنے لگتا ہے تو اس کے اوپر جو آتا ہے ایک سیاہی رنگ کا جو ایک مادہ مایا آ جاتا ہے وہ تیل کی تلچھٹ کہلاتی ہے تو وہ پانی بطور توازو ان کے سامنے پیش کیا جائے گا جو تیل کی تل پر مبنی ہے ایک ترجمہ اس کا کیا گیا پگھلا ہوا پگھلی ہوئی دھات یا پگھلا ہوا تانبا یہ بھی اس کا ترجمہ ہے گویا کہ اس میں بھی اس درجے حدت ہے کہ جو گویا کہ کہیں آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے کہ اس کو ٹچ کر سکتے ہیں کجا یہ کہ اس کو پینا اور اسی طرح جو یہ آتش فشا پہاڑ جو لاوا اگلتا ہے اس کا کیا ٹیمپریچر ہوتا ہے اس کے لیے بھی یہی الفاظ ہے محل کے الفاظ ہیں اسی طرح ایک ترجمہ کیا گیا کہ انتہائی بدبودار سیاہ رنگ کا ابلتا ہوا پانی اب یہ تمام جو بھی تراجم کیے گئے وہ ظاہر ہے کہ عربی جو بھی لغت ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے کیے گئے کل محل کے اندر یہ تمام چیزیں موجود ہیں وہیں تغیسو یواسو بیما ان کل محل وجوہ جو ان کے چہرے کو جھلسا کر رکھ دے گا مسرد احمد کی ایک روایت ہے کہ یہ محل جب انہیں توازوں کے لیے پیش کیا جائے گا تو وہ محل جس برتن میں ہوگا جس کے اندر وہ ابلتا ہوا تانبا کہہ لیجیے یا اس طرح کے جہنم کا پانی یا جسے عام طور پر زخموں کی دھون یا پیپ بھی کہتے ہیں جس کے اندر انتہائی سخت تعفن ہو یہ جب پیش کیا جائے گا تو اس کے بخارات کی وجہ سے مسن احمد کی روایت یہ ہے کہ جیسے ہی وہ ان کے چہرے کے قریب آئے گا تو ان کے ہونٹ اور ان کے چہرے کا ظاہری حصہ جو ہے پگھل کر اس میں جا پڑے گا استغفر اللہ اب یہ الفاظ جو ہیں ظاہر ہے کہ حدیث کے الفاظ ہیں مسند احمد میں موجود ہیں اور اس میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ جہنم کی جو بھی سختیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اللہ کے باغی اور اللہ کے سرکش بن کر کھڑے ہوتے ہیں ان کا معاملہ جہنم میں کیا ہوگا وہ ای یس تغیث بیما ان کل محل یشو اور جب وہ پانی طلب کریں گے تو پانی ان کے جو پیش کیا جائے گا وہ محل کی طرح ہوگا تیل کی تلچھٹ ہے آتش وشاں کا لاوا ہے انتہائی بدبودار غزیز ابلتا ہوا پانی ہے زخموں کی دھون ہے جو ان کے چہروں کو رکھ دے گا شراب یہ کیا ہی برا مشروب ہے جو انہیں پیش کیا جائے گا سات مرتفقہ اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے وہاں رہنے کے اعتبار سے مستقر و مقامہ یہ دونوں اصطلاحات آتی ہیں قرآن حکیم میں تھوڑی دیر کہیں کسی کو بھیج دیا جائے اس کے اعتبار سے بھی انتہائی ہولناک جگہ اور جنہیں وہاں ہمیشہ کی زندگیا بتا کی جائے گی اسی جہنم کے اس کے بارے میں آپ خود خیال کر سکتے ہیں قیاس کر سکتے ہیں کہ ان کا کیا انجام ہوگا ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں کوئی بری سے بری جگہ بھی ہو لیکن یہ کہ آپ ایکسکرشن کے لیے تھوڑی دیر کے لیے جاتے ہیں تو آپ کے لیے ایک جسے آپ کہیے کہ انجوائیمنٹ کا پہلو بن جاتا ہے صرف اس کو تفریح کے لیے چلے جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے لیکن یہ کہ جہنم ایسی جگہ جہاں کسی ایک لمحے کے لیے بھی اگر کسی کو پہنچا دیا گیا سات مستقر و مقامہ وہ بہت ہی بری جگہ ہے خواہ تھوڑی دیر کے لیے ہو خواہ ہمیشہ کی زندگی کے لیے ان الزیرا <صَالحًا> دیکھیے فوراً ترغیب و تشویق کا انداز کس طرز دل فریب ہے ایک طرف جہنمیوں کا وہ ذکر کیا گیا کہ جنہیں محل پیش کیا جائے گا توازے کے طور پر اسی طرح قرآن حکیم زکوم کے ایک درخت کا ذکر ہے اور جس کے لیے حدیث میں جو الفاظ ملتے ہیں کہ وہ انتہائی دیکھنے میں بھی انتہائی جسے آپ کا یہ خوفناک قسم کا پھل ہوگا کہ جس جو شیطان کے جو سر ہوتے ہیں اس کی طرح اس کا جو ہے ایک روپ ہوگا اور پھر یہ کہ بڑے بڑے کانٹے اس کے اوپر لگے ہوئے ہوں گے اور ذائقہ اتنا کڑوا کہ جو کسی زبان نے آج تک چکھا نہیں اب یہ وہ خوراک ہوگی جو ان کو دی جائے گی اور جب وہ کھائیں گے تو اس کی وجہ سے جو شدید پیاس انہیں لگے گی اس کے نتیجے میں انہیں محل پیش کیا جائے گا آز اللہ من ذالک اللہ تعالی ہمیں ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھے اس کے فوراً بعض ذکر کیا گیا ان الزینہ آمن و عامل یہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں دل کے یقین والا ایمان وہ ایمان کے جو ان کے عمل اور سیرتوں کردار کے اوپر اثرات مرتب کرنے والا ہوا. ان الزین امن و الصالحات وہ لوگ یقیناً کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے انا لا نزی اجر امن احسن عملہ ان میں سے جو کوئی بھی کوئی نیک کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ہرگز ان کے کسی عمل کو ضائع نہیں کریں گے حدیث میں آتا ہے نا کہ کوئی شخص وہاں جب جنت میں پہنچے گا اور اپنے درجات اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھے گا تو کہے گا ہے پروردگار دنیا میں میں اتنا زیادہ نیک اور عابد اور زاہد تو نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فلاں وقت میں جو تم نے نیکی کی تھی اس کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح ہم نے اتنا بڑھایا اور چڑھایا یوزاف لہ العذاب بھی آیا ہے عذاب جو ہے اس کے لیے دگنا کئی گنا کر دیا جائے گا یہی معاملہ نیکیوں کے اعمال کا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر اتنا اضافہ فرمائے گا کہ بندہ مومن وہاں جا کر حیران ہوگا کہ میرے اعمال تو پروردگار اس قابل نہیں تھے کہ مجھے اتنی نعمتوں سے نوازا جاتا تو ہم ضائع نہیں کرنے والے اتنا لا رزیو من احسن عاملہ. اجر ہر اس شخص کا جس نے کوئی نیک عمل کیا جناار اب یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے جنات ہیں باغات ہیں وہ کہ جن کے دامن میں نہریں رواں ہیں یو من منظب اب دیکھیے آگے جس شے کا ذکر آ رہا ہے اس دنیاوی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان لوگوں کے لیے وہ شے حرام قرار دے دی مردوں کے لیے سونا پہننا حرام ہے اسی طرح خاص ریشم کا جو لباس ہوتا ہے اس کی بھی حرمت احادیث کے اندر موجود ہے اب اس کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے جس طرح قرآن حکیم میں بھی کہا گیا نا یہ لوگ کہتے ہیں کاروبار کرنا اور اپنا رقم رقم کو جو ہے سود کے اوپر دے دینا یہ تو مساوی ہے ایک شخص نے اپنا روپیہ پیسہ سرو کیا ایک مکان بنایا اور اس کو کرائے کے اوپر چڑھا دیا ایک شخص نے وہی پیسہ جو ہے کسی شخص کو دے دیا اس کے اوپر ایک خاص مقدار میں جو ہے خاص نصاب پرسنٹیج کے ساتھ ہر مہینے وہ سود حاصل کر رہا ہے کیا فرق ہوا وہ تمام دلیلیں ایک طرف الحمد اللہ البیا محرم الربا اصل فیصلہ تمہیں یہ کرنا ہے کہ اللہ کا حکم ماننا ہے یا نہیں ماننا اللہ تعالیٰ نے کاروبار کو اس کو حرام حلال قرار دے دیا وحرم الربا اور ربا اللہ نے حرام قرار دیا لہذا اسے بچ جانا ہے یہی معاملہ ہے کہ سونے کا مردوں کے لیے اس دنیا میں استعمال سونے اور ریشم کا ناجائز صحیح عادی سے لہذا یہاں الفاظ نوٹ کی من من زہب یہاں اس دنیا میں تو اس کا تصور نہیں کر سکتے تھے انہیں سونے کے جو ہے کنگن پہنائے جائیں گے اور جس طرح پہلے زمانے کے جو بادشاہ ہوتے تھے سونے کے زیورات جس طرح خواتین استعمال کیا کرتی تھی وہ بھی کیا کرتے تھے سونے کے کڑے بھی ہیں سونے کے منکے بھی ہیں اور اسی طرح جو ہے تلائی ان کا تاج جو ہے وہ بھی سونے کا بنا ہوا ہوتا تھا نفیحہ من وہ پہنائے جائیں گے اس لیے کہ اس دنیا میں تو ان کے لیے یقیناً ممانعت تھی کہ وہ سونا بھی استعمال نہیں کر سکتے ریشم بھی استعمال نہیں کر سکتے لیکن وہاں اللہ تعالیٰ کی جو عنایات ہیں يُحلون من من وہاں وہ پہنائے جائیں گے وہ کنگن کے جو سونے کے بنے ہوئے ہوں گے اسی طرح جو لباس انہیں فراہم کیا جائے گا وہ لباس پہنیں گے اس کپڑے کا کہ جو باریک اور مہین ریشم اور دبیز اور موٹے ریشم کا بنا ہوا ہوگا اب یہاں بھی بہت سی اس کی تعبیرات ہیں ایک جگہ قرآن میں محکیم میں آیا کا لفظ آتا ہے جس کے آپ کوئی بھی کپڑا بڑا قیمتی ہے اس کے نیچے آپ استر لگا لیتے ہیں تو اوپر تو گویا کہ بہت ہی باریک بہت مہین قسم کا ریشم ہے اور اندر موٹے ریشم کا استر لگا ہوا ہے لیکن ایک تعبیر اور بھی کی گئی کہ انسان کے پہناوے کے دو حصے ہیں ایک حصہ وہ ہے جو اس کی اپر باڈی کو ڈھانکتا ہے جس میں قمیض آ گئی یا کوئی اور شہر اس سے ملتی جتی آ گئی اور ایک حصہ وہ ہے جو آپ کی لوور باڈی کو ڈھانپ رہا ہے آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا شدید گرمیوں کے اندر جو ہے مل مل کا کرتا کہ جو بہت باریک ہوتا ہے اور پھر یہ کہ لٹھے کی شلوار اگرچہ دونوں ہی کاٹن کے بنے ہوئے ہیں لیکن اوپر کا پہناوا جو ہے جو اپر حصے کو جو ڈھانپ رہا ہے وہ بہت بہت ہی مہین ہے بہت نفیس ہے بہت اچھا اس کا جو ہے ریشہ استعمال ہوا ہے اور جو نیچے کا ہے اگرچہ وہ بھی کاٹن ہی کا لیکن یہ کہ وہ دبیز ہے اس لیے کہ اس سے اصل میں ستر پوشی بھی مطلوب ہے تو یہی معاملہ اہل جنت میں اس لباس کا ہوگا کہ وہ جو اوپر کا پہناوا ہوگا وہ بارش اور بہت ہی نفیس ریشم کا ہوگا اور نیچے کا پہناوا جو ہے وہ ہوگا استبرق وہ گویا کہ ہوگا ذرا گاڑھے قسم کا ریشم کا اب یہ ایک تعبیر کی گئی لیکن بہرحال اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ اہل جنت کو وہاں پھر جو ہے اللہ تعالیٰ وہ سونے کے کنگب بھی پہنائے گا اور ساتھ ہی وہ لباس فراہم کرے گا جو باریک اور موٹے دبیز ریشم کا بنے ہوئے متقی نفیحہ الرائق اور وہاں وہ جنت کے اندر ہوں گے اریکہ کہتے ہیں اصل میں چھپر کٹ کو جس طرح کسی بادشاہ کا تصور ہو بہت ہی عمدہ ایک تخت ہے اس کے اوپر سونے جواہرات جو ہیں وہ بھی جڑے ہوئے ہیں اور پھر یہ کہ اس کے اوپر ایک چھپر بھی ہے جو بہت ہی عمدہ کپڑے کا جو ہے اس کی جھالیں چھپر کھٹ جسے کہتے ہیں تو مولانا مدودی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں عریقہ کا کہا ہے چھپر کھٹ ہے گویا کہ وہاں کا جو اللہ تعالیٰ جو انہیں تخت عطا فرمائے گا جس کے اوپر ایک صاحبان بھی ہوگا اب اس کی کیفیت کیا ہوگی اب جنت کا جہاں بھی ذکر آتا ہے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ حدیث آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ جنت کی نعمتیں ان نعمتوں میں سے ہیں مالا عَيْنٌ رَأَتْ ولا عضون سَمِعَتْ ولا خَطْرَ اعلیٰ قلب بشر جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی نہ کسی کان نے سنی اور نہ کسی کے قلب اور اس کے ذہن میں اس کا کوئی خیال بھی آ سکا قرآن حکیم الفاظ وہ استعمال کرتا ہے اس لیے کہ ہمیں سمجھانا ہے اریکہ کسے کہتے ہیں تخت کو کہتے ہیں اور تخ جو کسی بادشاہ کا ہوگا وہ کس قدر مزین ہوگا اور اس کے اوپر اگر اوپر فرض کیجیے سایبان بھی ہے جھالر والا بھی ہماری بات سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ وہ اصطلاحات استعمال کر رہے ہیں باقی جنت کی جو کیفیات ہوں گی وہاں کی جو نعمتیں ہوں گی کہنے کو وہاں بھی پھل ہیں پھلوں کے اندر وہاں جو ہے کھجور کا ذکر بھی ہوگا اور پھر یہ کہ میو کا ذکر بھی ہوگا انگور کا ذکر بھی ہوگا شراب کا معاملہ جو ہے وہ بھی وہاں پیش کی جائے گی لیکن اس کو اس دنیا کے ان تمام معاملات یا ان چیزوں کے اوپر آپ قیاس نہیں کر سکیں وہ اصل میں جنت کی نعمت ہے مالا عین الراط ولا ادال السمیت خطر ماخترا قلبی بشر جو اس دنیا میں نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہے نہ کسی کان نے سنی نہ کسی قلب و ذہن کے اندر اس کا کوئی ادراک اس کا جسے آپ کہیے اس کا اثر اس اعتبار سے کوئی اس کا نقشہ قائم ہو سکا نعمت ثواب و حسن مرتفقہ کیا ہی عمدہ بدلہ ہے جو اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا اور کتنا ہی عمدہ آرام ہے رہنے کی ہمیشہ کی جگہ جو اللہ تعالیٰ نے وہاں جو ہے بدلے کے طور پر عطا فرمائے گا فوری کنٹراسٹ اہل جہنم کا ذکر اور پھر اہل جنت کا ذکر ہمارا یہ طرز عمل ہونا چاہیے کہ جہاں بھی اہل جہنم کا ذکر آئے فوراََ اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کیجیے اللہ لا تجعلنا اللہ اے پروردگار ہمیں کہیں ان لوگوں میں شامل نہ کروا دیں ہمارا معاملہ کہیں ان لوگوں کے ساتھ نہ ہو ہمارا انجام کہیں ان لوگوں کے ساتھ نہ ہو جن کے لیے اس قدر سخت وعید ہے ان الفاظ میں اور جہاں جنت کا ذکر ہے اللہ اے پروردگار ہمیں بھی داخل فرماؤں جنتوں میں نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آخری جو شب کا آخری حصہ ہوتا ہے اس میں جو دعائیں آتی تھیں اس میں ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے چھوٹے بھی تھے عمر میں اور حضور کی جو ہے آپ کی قرابت داری بھی تھی حضرت عباس کے بیٹے تو گویا کہ حضرت عباس حضور کے چچا ہوئے چچا زاد بھائی ہیں لیکن عمر میں بہت چھوٹے تھے تو وہ فرماتے ہیں کہ ایک رات جب کہ میں نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا ہوا تھا اور آپ تحجد میں قرآن پڑھ رہے تھے تو جہاں بھی آیات آتی تھی وعید کی حضور وہاں رک جایا کرتے تھے اور زیر لب کہا کرتے تھے اللہ مربن اللہ تجلّہ ماحول میں پروردگار میں تیرے اپنے آپ کو تیری پناہ میں دیتا ہوں کہ ان وعیدوں کا مزداق بن جاؤں جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے اب یہ گویا کہ تلاوتیں قرآن کے درمیان ہی ہیں اسی طرح اگر آپ تلاوت کر رہے ہو اپنے نوافل میں اور کوئی ایسی آیات آ جائیں کہ جس کے لیے واقعاً آپ کے دل کے گہرائیوں سے یہ صدا نکلے اے پروردگار ہمارا شمار بھی ان نیک بخت لوگوں میں فرما دے ہمیں بھی جنت والوں میں داخل فرما دے تو نماز کے عالم میں حضور کا یہ ہوتا تھا کہ جہاں بھی وعید کی آیات آتی تھی آپ رک کر جو ہے تعوض فرمایا کرتے تھے اور جہاں بھی آتی آیات آتی تھی جس میں خوشخبری ہے تو وہاں گویا کہ حضور رک کر دعا فرماتے تھے پروردگار ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما تو نعمت ثواب و حسنت مرتفقہ کیا ہی خوب بدلہ ہے جو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عطا فرمائے گا اور کیا ہی اچھا کتنا ہی عمدہ ٹھکانہ ہے جو اللہ انہیں فراہم فرمائے گا اللہ مربن مثلا الحمد جعلنا الرجولہ جنتِ من اعناب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ آیات جو ہیں یہ تو بہت ہی ایک خوبصورت جس طرح طویل آیات کے ضمن میں میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں چند آیات یا ایک آیت یا چند آیات کا مجموعہ جو ہے بہت ہی خوبصورت کلسٹر ہوتا ہے پھولوں کا گلدستہ اسی طرح اصحاب کہاو کا واقعہ آ گیا اس کے بعد جو ہے وہ باغ والوں کا ذکر آیا لیکن درمیان میں یہ آیات آ گئیں جو گویا کہ بہت ہی خوبصورت پھول ہے حکمت کا اور دانائی کا وضیب الحمد مسلم رج العین نبی ذرا مثال بیان کیجئے ان کے سامنے رجلین دو افراد کی جالنا لیا جنتین من جنت کے ان میں سے ایک کو ہم نے انگور کے دو باغ عطا فرمائے تھے وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ بنخل اور وہ باغ وہ تھے کہ جن کا گردہ گرد جو ہے وہ کھجور کے درخت لگے ہوئے تھے حففنا جن کو گھیراؤ میں لیا ہوا تھا کھجور کے درختوں نے جالنا بینا ہما جا اور ان دونوں باغوں کے درمیان ایک قطع عرضی ایسا بھی تھا کہ جہاں وہ اپنی کاشت کیا کرتا تھا گویا کہ دنیاوی نعمتوں کا آج سے چودہ سو برس پہلے کا تصور کیجئے آج تو آپ کو جو ہے ہماری جو سائنس ٹیکنالوجی اتنی آگے سے آگے پہنچ گئی کہ آج تو یہی دوڑ لگی ہے کہ فلاں کے پاس فلاں موبائل ہے مجھے اس سے آگے کا موبائل ہونا چاہیے فلاں سہولت فلاں کو حاصل ہے فلاں ماڈل کی گاڑی فلاں کے پاس ہے میرے پاس اس سے اگلی ہونی چاہیے لیکن اس زمانے میں کہ جب کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا معاملہ نہیں تھا تو سب سے بڑھ کر انسان جو خواہش کر سکتا تھا کہ اس دنیا میں باغات ہوں اس, اور اس کے اور اس کے اندر زراعت بھی ہے اس کے اندر ہر نوع کا جو ہے پھل اور میوہ بھی اسے حاصل ہو رہا ہو اور پھر یہ کہ دودھ حاصل کرنے کے لیے اس کے پاس وہ جو جسے آپ کہیے وہ وہ جانور بھی موجود ہوں کہ جنہیں اسے بہترین دودھ مل جائے اب یہ بہترین تصور کوئی شخص جو کر سکتا تھا تو دنیاوی نعمتوں کے لیے وہ استعارہ استعمال کیا گیا کہ جو گویا کہ کلائمیکس پر تھا وہ باغ اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر اس کی ایک باؤنڈری بھی بنا دی تھی کہ گویا کہ وہ کھجور کے درخت ہے کہ جو ایک دوسرے کے ساتھ لگے ہوئے جس کی وجہ سے اس پورے باؤ کا دونوں باغوں کا ایک گھراؤ ہو گیا اور ان کے درمیان کے اندر ایک اطری ایسا بھی ہے کہ جس میں وہ زراعت کر رہی ہے وہ زراعت ہو رہی ہے اور اس کے بر اس کے بعد آگے بھی ہے وہ فجر ناخلالحما نہ ہرا اور پھر یہ کہ ہم نے ایک چشمہ بھی وہاں نکال دیا تھا گویا کہ پانی کی رسانی جو ہے آب رسانی اس کا سامان بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اس سے بڑھ کر کوئی تصور کر نہیں سکتا دنیا کی نعمتوں کا جو آج سے چودہ سو پندرہ سو برس پہلے کا جو بھی معیار ہوگا لیکن یہاں اس بات کو نوٹ کیجئے کہ ایک اختراف ہمارے مفسرین میں یہاں سامنے آیا ہے کہ آیا یہ تن کوئی واقعہ تھا کہ جس کو قرآن نے نقل کیا وہ غریب لحم اے نبی بیان کیجئے ایک مثال جسے ضرب المثل کہتے ہیں کہ صرف تمثیل کے درجے میں اللہ تعالیٰ نے بات فرمائی ہے یا واقعہ بھی تھا کوئی جن لوگوں نے اسے واقعات اس کو سمجھایا کہ ایک واقعہ جو ہے کہ جو ماضی میں ہوا وہ یہ کہتے ہیں یہ کہ اصل میں دو سگے بھائی تھے ان کے والد تھے کہ جنہوں نے ترکے کے اندر بہت رقم چھوڑی تھی ان میں سے ایک بھائی تھا جو خالصتا دنیا دار تھا اس نے اس رقم سے جو ہے اپنے لیے بہترین باغات زراعت کا سامان اور یہ تمام دنیاوی جو نعمتیں تھیں وہ اس نے حاصل کر لی اور دوسرا بھائی جو تھا اس کو جو رقم ترکے میں ملی اس نے جو ہے دین کے لیے لوگوں کی خبر گیری کے لیے خدمت خلق جذبے کے تحت جو ہے اس کو صرف کر دیا نتیجہ دنیاوی دوڑ میں یہ شخص بہت آگے نکل گیا اور دوسرا کہ جس نے اب سرقم خرچ کیا تھا وہ کہیں پیچھے رہ گیا وہ گویا کہ ان لوگوں میں سے ہو گیا جو ہیو ناٹس ہیں جن کے پاس وہ دنیا میں نہیں ہے بعدوں نے یہ کہا کہ یہ اصل میں دو ہمسایوں کی بات ہے لیکن یہ بات وہ ہے کہ جو کسی بھی صحیح حدیث سے واضح نہیں ہو رہا ہمیں تو اصل میں اس لیسن کو دیکھنا چاہیے جیسا کہ اصحاب کہف کا جو واقعہ ہوا تھا اس کی تحقیق میں پڑ جانا وہ کتنا عرصہ رہے تھے پھر ان کی تعداد کیا تھی پانچ تھی یا سات تھی یا تین تھی اور پھر یہ وہ کتنی مدت تک جو ہے سونا اور عالم نوم کے اندر رہے اس کا کوئی فائدہ نہیں بلکہ اصل چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے کی قدرت رکھتا ہے وہ انسانوں میں سے چند کے اوپر جو ہے تین سو یا اس سے بھی زائد برس کی جو ہے نیند تاری کر سکتا ہے وہ قادر ہے اس پر لہٰذا اگر یہ کہیں خناس تمہارے ذہن میں ہے کہ مرنے کے بعد وہ اللہ کیسے ہمیں زندہ کرے گا تو اس خناس کو ذہن سے نکال دو کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے اصل مورل لیسن جو وہاں سے حاصل ہوا وہ یہ تھا اسی طرح یہاں جو مورل لیسن حاصل ہو رہا ہے یہ دنیاوی جو بھی نعمتیں ہیں یہاں کی جو بھی زیب و زینت ہے انا جالنا ماضی زینت اللہ نبل اس سورت کے شروع میں اللہ تعالی نے فرما دیا کہ اس زمین کے اوپر جو کچھ اسو ہم نے بڑی اس دنیا کے اندر جو چیزیں دل لبھانے والی ہیں اپنی طرف کھینچنے والی ہیں اس کے اندر بڑا جو ہے رنگ روپ ہے انسان کو مست کر دینے والی چیزیں ہیں لیکن یہ تمام چیزیں اللہ تعالی نے رکھی ہیں دیکھنا یہ ہی چاہتا ہے کہ کون لوگ وہ ہیں جو اللہ کی فرما برداری اختیار کرنے والے تاکہ ہم جانچ لیں پرکھ لیں ان لوگوں کو کہ جو اچھے اعمال کرنے والے ہیں لہٰذا یہاں اس تفسیر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ دو سگے بھائی تھے یا ہم سائے تھے یا واقعہ تن یہ کوئی واقعہ ہوا بھی تھا یا اللہ تعالیٰ نے ایک تمثیل بیان کی ہے اس کے بارے میں جو ان کے اختلافات جو ہماری تفاصیر میں لکھے ہوئے لہٰذا میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے لیکن اصل شے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ دو انسانوں کی مثال بیان کر رہا ہے ایک کی سوچ وہ تھی کہ جس نے دنیا کی ہر نعمت اپنے لیے یہاں فراہم کر لی اور دوسرا وہ تھا کہ جس کے دن کے اندر تقویٰ تھا خوف خدا تھا اور وہ گویا کہ اللہ کی اللہ ہی پر توقع اور اعتماد اس کی ذات پر تھا اب یہ دونوں باغ جو اس شخص کی تحویل میں تھے جس کے درمیان میں کھیتی باڑی بھی ہو رہی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی چشمہ جو ہے وہ بھی انہیں فراہم کر دیا یہ دونوں باغ اپنی پیداوار خوب لاتے تھے آتت وکولہ جو بھی پھل تھے جو بھی میوے تھے ان میں اس کی بھرپور پیداوار دیتے تھے ولم تظلم اور کبھی اس کے اندر اس شخص کو کوئی گھاٹا نہیں ہوا گویا کہ جو بھی کرتا ہوگا اس کو فروخت کرتا ہوگا تو بہترین نفع کا ذریعہ تھے وہ باغات وہ فجر نا خلا اور آگے اللہ تعالیٰ نے جو پہلے بیان نہیں ہوتی یہ ہوئی بات بیان کر دی ان دونوں کے درمیان ہم نے ایک نہر اور چشمہ بھی جاری کر دیا تھا وہ کان الحو اور اس شخص کے لیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ دنیاوی جو بھی ثمرات ہیں وہ خوب اس کو دیے تھے اس کے آگے بھی ذکر آ جائے گا جہاں تک مال و دولت ہے اس میں بھی بہت آگے تھا اور دوسری طرف اس نے جو نکاح کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اولاد بھی اسے کثیر دی تھی اس لیے کہ اس نے کہا کہ میری نفری بھی تم سے زیادہ ہے اگرچہ یہاں ایک مراد لی جا سکتی ہے کہ نفری سے مراد وہ بیٹھک یا چوپال یا اس کے جو بھی چشم و ابرو کے اشارے کے منتظر جو اس کے دوست تھے جو اس کے ساتھی تھے جس طرح ہر سرمایہ دار شخص ہے اس کا اپنا ایک حلقہ ہوتا ہے اس کی اپنی چوپال ہوتی ہے اس کی اپنی بیٹھک ہوتی ہے اور کچھ لوگوں کو بلا کر وہ اپنی جو ہے گویا کہ وہ مذاہب سمجھتا ہے کہ یہ میرے مذاہب ہیں اس کہ اس کی حیثیت ایسی حیثی ہے کہ دوسرے لوگ اس کی صحبت میں بیٹھنے کو اپنے لیے بڑا باعث سمجھتے ہیں. یہی معاملہ اس کا بھی تھا لہٰذا یہاں جو الفاظ ہے اور اور آل آل اب کسی دن جب کہ یہ دونوں ساتھی جو سگے بھائی تھے پڑوسی تھے جو بھی تھے جب وہ اس باغ میں داخل ہوئے تو ان میں سے وہ شخص کے جو اس باغوں کا مالک تھا اس نے کہا اپنے ساتھی سے وہ ہوا یوہاو رو جبکہ وہ باہم کلام کر رہے تھے محاورہ ہماری اردو زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے کوئی شہ بطور محاورہ استعمال کرنا ہے جو گویا کہ زبان پر چڑھی ہوئی بات تو جب وہ گفتگو کر رہے تھے انا اکثر ام کا مالا ہوں آز و اب اس شخص کے اندر تکبر تھا اس نے کہا کہ میں کہیں زیادہ ہوں تمہارے سے مال اور روپے پیسے کے دولت کے اعتبار سے بھی وہ آز و نفرا اور میری عزت بھی زیادہ ہے لوگوں کی نگاہ میں کہ میری نفری بہت ہے گویا کہ میری چوپال جو ہے میرے ساتھی بڑے اسٹرانگ ہیں اور یہ کہ میری اولاد بھی بہت ہے اور ساتھ ہی روپیہ پیسہ بھی اللہ نے مجھے دیا ہے یہ تکبر اور گھمن اس میں پیدا ہوا انا اکثر من کا مانا ہوا حسو نفرا وہ دخل جنت ہو وہ ہوا غالم النفسی اب وہ داخل ہوا اپنے اس جسے دنیاوی دوڑ میں پیچھے رہ جانے والا جو ساتھی تھا اس کی معیت میں جب اس باغ کے اندر داخل ہوا وہ دخل جنت ہو وہ ہوا النفسی اور وہ اپنی جان پر خود ظلم کر رہا تھا ایک تکبر سب سے بڑا ظلم وہ جو حضور نے فرمایا کہ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں الکبردای اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تکبر یہ تو اصل میں میری چادر ہے میرا پہناوا ہے اور دنیا میں کوئی شخص اگر تکبر اختیار کرتا ہے تو گویا کہ وہ میری چادر کو مجھ سے چھین رہا ہے یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماعی حسن میں المتکبر بھی ہے وہ ہے کہ کبر تکبر اگر بتمام و کمال یہ خلعت کسی ذات کے اوپر راس آتی بھی ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے المتکبر انسانوں میں اگر یہ تکبر اور گھمنڈ اور غرور پیدا ہو جائے تو اس سے زیادہ ہلاکت آفیز آم آمیش ہے اور کوئی نہیں تو وہی تکبر تھا کہ جس کی بنیاد پر جب وہ داخل ہوا وہ ظام ظالم النفسی اپنی جان پر خود ظلم کر رہا تھا کہ اس کے اندر وہ سوچ پیدا ہو گئی کہ مجھ سے بڑا دنیا دار کوئی نہیں ہے دنیاوی نعمتوں میں مجھ سے آگے کوئی نہیں قالماً ابدا تو اس نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو نعمتیں اللہ نے مجھے دی ہیں یہ کبھی مجھ سے چھن بھی سکیں گی یہ باغ اب ہمیشہ ہمیشہ رہے گا ما اظن ان تبیدا دیا بدا کہ میرا یہ باغ جو ہے کبھی کوئی برباد نہیں ہو سکتا اس کے لیے کیسے کیسے بندوبست میں نے کیے ہیں پانی کے لیے جو ہے وہ ایک رستہ میں نے اس کے لیے فراہم کر دیا پھر گردا گرد اس کے جسے آپ باؤنڈری کہتے ہیں وہ چار دیواری بنانے کی جو ہے ضرورت ہی پیش نہیں آئی اس لیے کہ پوری چار دیواری جو ہے وہ کھجور کے بڑے مضبوط تنوں کے ساتھ اور اوپر کھجور کا جو ہے وہ پھل وہ بھی حاصل ہو رہا ہے یہ تمام چیزیں اس کو چونکہ فراہم تھی لہٰذا اس میں وہ گھمنڈ پیدا ہوا اور اسی میں اس کی زبان سے الفاظ نکل گئے کہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ میری پلاننگ اور جس طرح میں نے اس کو ترتیب دیا ہے جس طرح اہتمام کیا ہے کہ کبھی یہ شے مجھ سے چھن سکے گی معز العنت حاضیہ بدا یہ باغ اور یہ نعمت اب مجھ سے کبھی کوئی طاقت نہیں چھین سکتی وہ معز الصاطہ قائم اب یہی بات کچھ آگے بڑھی تو اس نے اب اس سے معلوم ہوا کہ یہ شخص جو ہے جو بھی مثال اللہ تعالیٰ پیش فرما رہے ہیں آخرت کو مانتا تو تھا اس لیے کہ یہاں جو الفاظ ہے مَا ابدا ومَا ساعت اور میں نہیں گمان کرتا کہ قیامت ہوگی یہ ٹھیک ہے مانتے تو ہے ہم کچھ باتیں خبریں ہم تک پہنچی بھی ہیں کہ مرنے کے بعد زندہ کیا جائے گا ماضن وزن سا تقائے متن اور میں گمان نہیں کرتا میں خیال نہیں کرتا کہ قیامت قائم ہوگی ربي لیکن ساتھ ہی اس نے فوراً جسے آپ کہیے کہ اپنے لیے گوشہ عافیت بھی تیار کر لیا والا تولا ربی اور اگر مجھے میرے رب کے حضور حساب کتاب کے لیے پیش بھی کر دیا گیا لَأجدنَّ منها منقلبا تو یقیناً وہاں مجھے اس سے زیادہ میرا رب دے گا میں پاؤں گا اس سے زیادہ وہاں پہنچ کر اب یہ دلیل کیا تھی دلیل یہ تھی کہ جس اللہ نے تم یہ مانتے ہو نا اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا تم جانتے ہو نا کہ جو ہوتا ہے اللہ کے کی کیے ہوتا ہے تو جس اللہ نے مجھے اس دنیا میں اتنا کچھ دے دیا آخر میرے اندر کچھ صلاحیت تھی تو دیا نا اب کیسے ممکن ہے کہ وہ اللہ آخرت میں مجھے نہ دے اسی کا دوسرا انداز کیا ہے جس اللہ نے تمہیں اس دنیا میں مفلس اور کلاش بنا دیا آخرت میں بھی تمہارے لیے کچھ نہیں ہے گویا کہ اس دنیاوی نعمتوں پر انسان کو یہ غرہ اور گھمنڈ ہو گیا کہ شاید یہی بنیاد بن جائے گی آخرت میں بھی اور جو عبدی زندگی ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ ولا رد رب الجَََََََََ القلبہ اگر بفرض محال مجھے اپنے رب کے حضور پیش کیا ہی گیا تو اس دنیا میں جس اللہ نے مجھے اتنا دیا وہاں بھی مجھے محروم نہیں کرے گا وہاں بھی بہت کچھ دے گا اس درجہ اعتماد اور توقل اگرچہ اس کی ڈائمنشن غلط ہے وہ بھی اس میں موجود ہے قیامت کا وہ تصور بھی ہے کہ مجھے اپنے رب کے حضور پیش کیا جا سکتا ہے لیکن اس سے پہلے آ چکا معذن الساطہ قائم یہ قیامت ویامت جو ہے ہونے والی شاید مجھے نظر نہیں آ رہی اب یہ اصل میں اس کے اندر کی ایک باطنی کیفیت تھی اس کے مقابل وہ دوسرا جو شخص تھا وقت ہمارا ختم ہو گیا لہذا یہی میں گفتگو ختم کر رہا ہوں اس کا جو طرز عمل آگے آئے گا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب تم اپنے اس باغ میں با داخل ہوتے تو فوراً اللہ کی تسبیح کرتے اللہ کی حمد بیان کرتے اور ساتھ ہی تمہارے لیے جو جی تمہارے زبان پر الفاظ آتے ولا اس دخل تجنت کل تماشا اللہ کو اللہ بلّہ کہ جو کچھ مجھے فراہم ہوا وہ اللہ کی مشیت سے ہوا اور پھر یہ کہ کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو اللہ کے ارادے اور اللہ کی مشیت کے رستے میں حائل ہو سکے ہونا یہ چاہیے تھا لیکن طرز عمل وہ ہوا اللہ تعالیٰ ہمیں واقع وہ ایمان عطا فرمائے کہ جو ہمارے اندر وہ کیفیات پیدا کرے کہ اس دنیا میں انسان اپنا جو رستہ متعین کرے اللہ کی فرما برداری والا صرف حلال پر برقرار کرنے والا اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس قرآن کے حقوق ادا کرنا وہ دین کے جو ہمارے پاس ہے اس امانت کو جو ہے اس کے حق کی ادائیگی کرنا الله تعالى إن باتو كيبين توفيق بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم